बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और उनकी आल पे। आज हार्ट टॉक के एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो मेरा मेहमान पैनल है वो दो अहम रावली की शख्सियात हैं, उन पे मुश्तमिल है। और वामक सैयद भट्ट साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक़ है और टिकट होल्डर है वार्ड नंबर 4 कंटोनमेंट बोर्ड रावली कैंट से। और उनके साथ इमरान बेग साहब हैं जो एक नज़रियाती कारकुन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और आज ये दोनों अहबाब मेरे मेहमान हैं। इनसे बातचीत शुरू करने से पहले जान लूँगा एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है वो वामक सैयद भट्ट साहब हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक़ है, टिकट होल्डर है वार्ड नंबर 4 कंटोनमेंट बोर्ड से और अंजुमन ताज़ियान रावली के सदर भी हैं। उनके साथ जनाब इमरान बेग साहब हैं जो एक नज़रियाती कारकुन है और साबका रूप टाउन के जनरल सेक्रेटरी हैं। और इस वक्त रावली में एक जंग है, उनके रूआ रवा हैं। जो जंग है PTI की आपस की, उसके रूआ रवा हैं, हम तो उनको यही कह सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया दोनों का सर। तो सबसे पहले जो हमारे मेहमान दोनों हैं इनसे तो पहले भी हमारा इखलाकी ताल्लुक़ है, तो मैं कोशिश ये करूँगा कि भाई ये दोनों इखलाकियात का मुज़ाहरा करेंगे गुफ्तगू के दौरान और आपस में एक अच्छे तरीके से अपना अपना मौक़िफ़ बयान करेंगे। जी सर, सबसे पहले इस वक्त जो गवर्नमेंट की सूरत हाल है, 4 बुनियादी मसाइल हैं, महंगाई, बेरोज़गारी और जो कारोबारी हालात हैं वो तबाही के दाने पे है। और मुल्क के अंदर इस वक्त अफरा तफरी की सूरत हाल है। तो लोग ये समझते हैं कि गवर्नमेंट आई गई, कल गई, परसों गई, जाने वाली। इस सूरत हाल के आप किस नज़रिए से एज ए सियासी वर्कर देखते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले सरदार साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमें इस प्रोग्राम में बुला के रावली के जो मसाइल हैं इन पे बात करवाते हैं, उजागर करते हैं। बात ये है, तकरीबन 4 साल हो गए इनकी हुकूमत को, इमरान खान साहब की हुकूमत को। जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का दौर था, महंगाई पे बात कर लेते हैं। उस वक़्त आप डॉलर की कीमत देख लें, उस वक़्त चीनी 55 रुपये थी, आज 120 है, 150 भी सेल। वो जो सबसे घटिया तरीन है ना, वो जो है चीनी वो बिक रही है, जो अच्छी है वो तो 150 160 रुपये दे रहे हैं सर। कुछ जगह नायाब है, बिल्कुल ऐसी है। वो देख लें, पेट्रोल मुशर्रफ दौर में जब मियाँ साहब को हुकूमत मिली थी 115-17 रुपये लीटर था, 117 रुपये। ये मियाँ नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने आए हैं, जब उन्होंने मेहनत की 70 रुपये लीटर दिया आवाम को पेट्रोल। ठीक है जी, पेट्रोल देख लें, डॉलर 100 रुपये, 95 रुपये, 105 रुपये था, आज 180 रुपये चला गया। इसी वजह से डॉलर की बढ़ने से इस वक्त जो है ना मार्केट नीचे बैठ गई है, लोगों के अरबों रुपए रोजाना डूब रहे हैं। बात ये है, इनकी टीम, इमरान खान साहब की टीम नाअहल है। ये इनको पूरे 4 साल दौरे हुकूमत में इनको तनकीद के सिवा काम नहीं आया। ये जो माफिया का रोना है, ये सारा माफिया इनके साथ ही तो बैठा हुआ है। शुगर की ये बात करते हैं, मियाँ साहब की बात करते हैं, हमारे मियाँ नवाज शरीफ साहब की कितनी मिले हैं। बात ये सारा माफिया, जिस चीज़ पे इन्होंने नोटिस लिया है महंगाई पे, आप देख लें उस पर इनका कंट्रोल रहा है। फिर बातें ये दूसरे को करते हैं, हुक्मरान भी ये हैं, फोर्सेस भी इनके अंडर हैं, आर्मी भी इनके अंडर है। टोटल काम देखिए जी, वज़ीर आज़म है मुल्क का, अगर मुल्क का वज़ीर आज़म ही कह दे कि महंगाई ऐसे है, महंगाई ऐसे है, इस तरह नहीं चलता। सरदार साहब, महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, आम बंदा पिस रहा है। आम ये जो PTI के वर्कर हैं या PTI की लीडरशिप है, लीडरशिप ने देखें, आम ग्राउंड रियलिटी पे आए, आप गली मोहल्ले में आए,
ٹھیک ہے، اسلام آباد بندہ بیٹھا ہوا ہے پارلیمنٹ میں، اس کو کیا پتہ مہنگائی کیا ہے؟ ادھر گراؤنڈ ریالٹی میں آئے، ایم پی اے ایم این اے یہ منسٹر لوگ اپنی حلقے میں آئے، اپنے وارڈوں میں یونین کونسل تک یہ سروے کریں، پھر ان کو پتہ چلے کہ مہنگائی کیا ہوتی ہے، کہ مزدور جب 500-600 روپے کی 700 روپے کی دیہڑی لگاتا ہے تو 300-400 پلس تو آئل ہو گیا، گھی ہو گیا، چینی دیکھ لے، یہ دالیں دیکھ لے، یہ خدارا ان کو کام کرنا پڑے گا۔ انہوں نے صرف تنقید کی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں، میری یہ ذاتی رائے یہ ہے کہ ان کو خان صاحب سے لے کے ان کے عام ورکر تک باتیں کریں، تنقید کرنا ان کا حق ہے، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، کام کریں، ڈلیور کریں، لوگوں تک رسائی دیں، لوگوں عام بندے کو راشن تو کم از کم سستا ملنا چاہیے نا۔ یہ سر کیا کرتے ہیں، یہ عام بندے کو راشن، یہ لسٹ بنا لیتے ہیں، 22 کروڑ عوام ہے، 20 لاکھ بندے کو یہ وہ کارڈ دے دیتے ہیں، کہتے ہیں وہ اپنے نام پہ وہ کروائیں، رجسٹرڈ کروائیں۔ سر اس طرح ملک نہیں چلتے، ملک یہ چلتے، انہوں نے کام کرنا ہے، میاں نواز شریف کی طرح ان کو کام کرنا پڑے گا، ان کو رات کو سردار صاحب میاں شہباز شریف صاحب کی طرح جاگنا پڑے گا اور کام کرنا پڑے گا۔ بات یہ ہے، یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ نااہل ہے؟ میں یہ سمجھتا نہیں ہوں، ہے ہی نہ ہے۔ مجھے ایک بات بتا دیں کہ انہوں نے کام کیا کیا ملک کے لیے؟ یہ جو کہتے ہیں قرضے نہیں تھے لینے، میں خودکشی کر لوں گا، سردار صاحب یہ لیڈر ایسی باتیں نہیں کرتے۔ ملک پہ مشکل ٹائم بھی آتا ہے، ہر چیز ہوتی ہے، پر یہ کہہ دینا اگلے کے، وہ بندہ جس کا نام عمران خان صاحب ہے، ہمارے وزیر اعظم ہیں سلیکٹڈ، ان کو وہ کبھی سیٹ پہ بیٹھے نہیں، ان کو کیا پتا ہو یہ کیا چیزیں ہیں۔ اب وہ سیٹ پہ بیٹھے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ قرضے نہیں لے رہے، ٹھیک ہے۔ وہ ان کے گورنر صاحب نے جو کہا ہے، یہ وہ سوشل میڈیا پہ اوپر ٹی وی پہ بھی چل رہا تھا کہ ایسا سارا کچھ لکھ کے دے چھڑے ہے تو انہیں پھر سانوں 6 ملین ڈالر دیتے ہیں تو 3 سال سے سانوں دیں گے۔ وہ بھائی جان خدا کا خوف کریں، اگر فوج کا یہ جو وزیر اعظم یہ خود ہی کہہ دے کہ یہاں میں سے، تو وہ جو عام طبقہ ہے، جو یہ ان لوگوں نے، جو بڑے لوگ ہیں، انہوں نے تو پھر سٹاپ کرنے ہوتے ہیں ہر چیز، ٹھیک ہے۔ یہ ہے کہ ان کو کام کرنا چاہیے، کام کریں گے 4 سال میں۔ ساری انہوں نے کچھ ڈیلیور نہیں کیا، 4 سال میں اگر انہوں نے ڈیلیور نہیں نہ کیا، میری بات سنیں، سال میں یہ کیا کریں گے؟ انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ حکومت میں جب میاں نواز شریف صاحب آئیں گے، میاں شہباز شریف صاحب آئیں گے، ہم کام کر کے ان کو دکھائیں گے جس طرح کے پہلے کیا ہے۔ ٹھیک ہو سردار صاحب بہت شکریہ، آپ نے تو آپ کی مہربانی میں 2-3 دفعہ بات کر کے نہیں آ سکا، اس کے لیے معذرت۔ دوسری بات آپ کا شکریہ کہ میں نے کہا تھا کہ نظریاتی بندہ بٹھائے میرے ساتھ، آپ نے صاحب کو دعوت دی، بڑے اچھے ورکر ہیں، میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں، میرے بھائی بھی ہیں اور سمجھتے ہیں سیاست کو۔ جی بس شور شابے کا میں قائل نہیں ہوں، ڈیٹیل سے بات ہو رہی ہے۔ جی ایسا ہی ہے جو اس وقت صورتحال ہے، ایز اے آپ وہ لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کی بنیادیں ہیں، راولی کے اندر، اس گجرانوالہ کے اندر بنیادیں ڈالنے والے ورکر ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ 3.5 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا، جو مہنگائی کی جو ریشیو ہے، بے روزگاری کی ہے، کاروباری حالات ہیں جو ملک کے اندر جو صورتحال ہے، کیا اس کے جو آپ کو خواب دکھائے گئے تھے پی ٹی آئی ورکر، کہ آپ کی قیادت اور جو عمران خان کے ارد گرد جو اس ٹائم لوگ بیٹھے ہیں، کیا وہ وہی نظریاتی لوگ ہیں جنہوں نے ملک کی تقدیر بدلنی تھی؟ پہلی بات ہے جو آپ نے مجھے سوال کیا نا، یہ سوال ہمیں ہر وقت اور ہر روز ہوتا ہے، اور گلی محلے میں پھرنے والا اسٹریٹ ورکر ہے نا، جی یہی ہم جواب دیتے ہیں۔ آج چلے ٹی وی پہ بتاتا ہوں آپ کو، جب ہم نے پی ٹی آئی کو جوائن کیا تھا اور ووٹ دیا تھا، ہمیں یقین تھا اس بات کا کہ مہنگائی آنی ہے، مشکل وقت آنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم خواب دیکھتے ہیں نا، خواب وہ بڑا آسان لگتا ہے، کیونکہ خواب کی جو تعبیر ہے نا، اس پہ جو کہتے ہیں نا تجزیہ نگار یا پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں، اس کے 35 سال درکار ہوتے ہیں، اس کو ایک 35 سیکنڈ خواب ہوتی ہے، 35 سال کی وہ اس کی تعبیر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں پتا تھا کہ مشکل آنی ہے، کیوں بلا؟ ہم نے خواب دیکھا روشن پاکستان کا، ہم نے خود مختار نیا پاکستان کا۔ سر میں بتاتا ہوں نا، نیا پاکستان وہی ہے نا، پہلے والا پاکستان روشن پاکستان، پہلا پاکستان خود مختار ہے، نہ روشن ہے نہ خوشحال ہے، اچھا ٹھیک ہے، مانگی تنگی کا پاکستان،
قرضوں کے نیچے دبا ہوا، اور تمام وہ شرائط جو ہمارے مخالفین کہتے ہیں، امریکہ کہتا ہے، یا دوسرے ملک کہتے ہیں ہمیں، ہم وہ ماننے والے ہیں. ڈرون اٹیک ہم بھی ہوتے تھے، ہم نے لکھ کے دیا مطلب کریں کوئی بات ہم شور کریں گے، آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. جی جی، وہ آپ کے سابقہ جرنیل جن کی آپ ریفرنڈم جرنیل بھی تو نہیں کرنا سر ہمارے تو ہمارے جی آپ کہتے ہیں جرنیل پاکستان کے ہیں، جنرل صاحب لکھ کے کوئی دیا بھی ہے، وہ پاکستان کے ہیں، ہمارا یہ شامل ہے نا اس میں کہ ہمیں احتجاج بس نام کریں گے، بس آپ کو اجازت ہے. ہمارے بندے بیچے میاں نواز شریف نے، وہ ایمل کرنسی یاد ہے آپ کو؟ تاریخ پہ جائیں نا ذرا، پاکستان میں سب سے پہلا بندہ جو بیچا گیا وہ ایمل کرنسی ہے. ٹھیک ہے، اس کو میاں صاحب پیسے لے کے چھوڑا، امریکہ کے حوالے کر کے اس کو پھانسی لگوا دی. کون سا اگر خود مختار ہوتے، ہمارا مجھے تھا نا ان کو ہم ٹرائل کرتے. وہ تو الگ سر پیچھے جانا پڑے. پہلے بات کر لینا، میں نے بولا خوشحال خود مختار پاکستان. جی جی، خود مختار پاکستان میں ہم اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. جی جی، اس پاکستان میں ہمارے فیصلے امریکہ کرتا تھا، ہمارے فیصلے سعودی عرب کرتا تھا، ہمارے فیصلے چائنا کرتا تھا. ٹھیک ہے. اب کون؟ اب پاکستان کے فیصلے پاکستان کرتا ہے. اچھا اچھا، اب پاکستان کے فیصلے ریاست مدینہ کا دعوے دار اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کرتا ہے، اور پوری کابینہ کرتی ہے. ہماری پوری ٹیم ہے، اس میں آرمی بھی ہے، ہمارے بیوروکریٹس بھی ہیں، ہماری سیاسی لوگ بھی ہیں، پورا نیٹ ورک ہے نا، وہ کام کر رہا ہے. آپ مطمئن ہیں اپنی 3.5 سال؟ بالکل 100% مطمئن ہے. اس کے لیے ہمیں پتہ ہے قربانی دینی پڑتی ہے، قربانی کے بعد ہی خوشحالی آتی ہے. ٹھیک ہے، روزے رکھتے ہیں. کب آئے گی؟ روزے رکھتے ہیں 30 دن کے، پھر ایک دن کی جاتی ہے. یاد رکھیں جی جی، آپ روزے تو رکھ لیں نا. ابھی تک اس قوم میں کتنے دن کے روزے رکھنے؟ روزے انشاءاللہ ہو گئے پورے. اب خوشحالی ہے. کب؟ اچھا میری بات سنیں، بابا صاحب کہہ رہے تھے کہ میاں نواز کی طرف ہماری خوشحالی تھی. ہم اسی پاکستان میں رہتے ہیں نا. کون سی خوشحالی تھی جی؟ تمام انڈسٹری تبھی تباہ تھی. اب دنیا میڈیا بتاتا ہے کہ انڈسٹری بہتر ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. فیصلہ آباد میں جا کے دیکھ لیں، مزدوروں کی کمی ہے. گجرات میں مزدوروں کی کمی ہے. ٹھیک ہے، بہتر ہوا ہے. اور لوگوں کو کس کے پاس وسائل نہیں. مجھے ٹائم بندہ بروزگار، مجھے ٹائم کون سا ہے؟ میں بھی تو مغلی میں پھرتا ہوں نا. مجھے تو چلے جائیں مزدور ڈھونڈ رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھائی جان اٹا ہوتے چڑھانی ہے تو گلے مزدور بکھرا بکھرا. ٹھیک ہے، نخرے پر کام کرتا ہے. اس کے بعد اگر آپ کی بات کریں، پام آئل مہنگا ہوا ہے، ہم نے کون سی کاشت کی ہے؟ یہ کس کی ذمہ داری تھی؟ ہماری تو 3 سال ہوئے ہیں. میاں نواز شریف نے 35 سال عمر کی ہے. تمام جو ہے زراعت اس کے بعد کیا، اس کا بیڑا غرق کیا. تو جب زراعت ہی ختم ہوگی تو بھائی باہر سے منگوائیں گے تو پھر ان کے ریٹ پہ منگوائیں گے نا. اب ڈالر میں منگوائیں گے تو یہاں ڈالر کا جو ریٹ ہے اسی سے پام آئل آنا ہے، اس کو بنانا ہے تو مہنگا بکنا ہے. ہمیں کہیں جاتے ہیں، ہمیں کہتے ہیں سارا کچھ کر دیا. بھائی ہم تو کہتے ہیں ہم تو کسان کو خوشحال کر رہے ہیں. 3 سال میں کتنا کچھ ڈیلیور کر لیں گے. سوائے مانگنے کے اور لوگوں کو مانگنے پہ لگانے پہ انہوں نے کوئی کام ریاست مدینہ میں ہم نے عام آدمی کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے. یہ ٹھیک ہے، ہم نے عام آدمی کو، میری بات سنیں، کتنی مہنگائی ہو گئی؟ بڑی، ہر دور میں مہنگائی ہوئی ہے. کون سا دور میں مہنگائی نہیں ہوئی؟ مہنگائی ہوتی ہے. لیکن اس کے آلٹرنیٹ ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے ٹارگیٹڈ سبسڈی دی ہے. روٹی بھی سستی لگائی تندور لگا کے، ٹارگیٹڈ سبسڈی. وزیر اعظم کا کیا کام ہے جی سستے تندور لگا؟ سر وہ آپ نے لگائے، ہم نے نہیں لگائے. وہ میاں شباز شریف صاحب لگائے تھے. لنگر ساری لنگر لگا دیے. لنگر ان کو کر رہے ہیں لوگ. لوگ کون سا کام ہے لنگر لگانا؟ سر ہم نے لگا رہے. ریاست مدینہ میں ہم نے لوگوں کو کہا کہ آئے کریں، مل کے کرتے ہیں نا. لوگوں کو شعور دیا کہ عمران صاحب سے ایک سوال میں کرتا ہوں، مہربانی ہے میں آپ کو کام کی بات کریں. عمران خان صاحب کی کام بتائیں. ہم اپنے میاں نواز شریف صاحب کے کام بتاتے ہیں، پاکستان لیول پہ بتاتے ہیں، باہر بتاتے ہیں، پنجاب میں بتاتے ہیں، سندھ میں بتاتے ہیں. ہمارا دعویٰ ہے. میری بات تو سن لیں، کام کی بات کریں. یہ فضول باتیں کر کر تھک گیا، سن تھک گیا. کام بتائیں، ایک کام بتائیں مجھے. کام میں کہتا ہوں سب سے عام آدمی کی بات، عام آدمی کی بات کر رہے ہیں. 40 روپے کلو ایک چیز تھی، 35 روپے جی 80 روپے چلی گئی. ٹھیک ہے، جو گولی کا پتہ 10 روپے میں تھا وہ 25 یا 30 روپے میں ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. 500 گنا ہر چیز میں اضافہ میڈیسن میں ہوا. یہ عام بندے کی. ٹھیک ہے، چینی کی جس چیز پہ انکوائری نہیں ہوئی جی، ہاں یہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا جی، اس کے اوپر انکوائری نہیں ہوئی، اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ ٹھیک ہے، کوئی چیز
बड़ा सारा मजा आएगा। वही है। एक मिनट बात कर लेते सिर्फ एक हैं, बात, पहले आखिरी बात। पाकिस्तान में पहली दफा कमेटी निकली है। हाँ। हमेशा कमेटी डलती है, हाँ। कहते हैं कमेटी बैठ गई है, कमेटी निकलती नहीं। हाँ। कौन चोर है कोई पता नहीं चलता। हाँ। वजीर आजम क्या कर सकता है? क्या जमहूरी वजीर आजम किसी को सजा दे सकता है? नहीं दे सकता। वो सर, अदालत आ रही है। अदालतें सजा देती है, वजीर आजम सजा नहीं देता। वजीर आजम का काम है निशान है जो मुकदमा बनता है, फौजदारी मुकदमा बनता है, अदालत में है ना। उसको सरकारी वकील ही उसको प्रेजेंट करना है सर, ना। मैं ये बोल रहा हूं ना, सजाएं तो अंदर दिलवा दिया हुकूमत ने। नहीं, हम कमेटी बनाते हैं, कमेटी निकलती है, कमेटी फैसला करती है, ये मुझे चोर है, हो गया। हमारी दिले क्या कहती है, स्टे दे दो, हमारी दिले क्या कहती है, स्टे दो। हमारे मुल्क में ये बात कहने वाली है, इनको हमें कहनी पड़ेगी बात करने कि हमारे मुल्क में अदलिया की वजह से ये सारे चोर छूटते हैं, वो नून लीग के हों, पीपल पार्टी के हों, पीटीआई के हों, पीटीआई के ठीक है, छूटते हैं। हमारा वज़ीर आज़म ये कह सकता है, मैं निशानदेही करता हूँ, ये बंदा ठीक नहीं, आगे से इदारों में काम करना है। इदारों के अंदर पीपल्स पार्टी नैब इनका इदारा है। नून लीग नैब हमारा इदारा नहीं, इदारे पाकिस्तान के हैं, उसमें भर्ती की में लोग नून लीग के हैं। अंडर वो काम करता है। 35 साल से जो मुंशी भर्ती किया था, आज वो बड़ा अफसर बना हुआ है, ठीक है, पुलिस में इनके बड़े भर्ती हुए हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट है ना पाकिस्तान में कितने चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, मुझे यही बता दें। अच्छा मेरी बात सरदार साहब, मेरी बात वो जो इस मुल्क में ये बात हर प्लाजा में जहाँ ये डार साहब की बात कर रहे हैं। डार साहब ने 105 रुपए 100 रुपए पे डालर रखा हुआ था। पैसे मंगवा के मेरी बात सुने, हम आपने जो डॉलर मंगवा लिए डॉलर तो नहीं रोका हमने, लेकिन हमने गरीब आवाम को टारगेट सब्सिडी, क्योंकि रियासत मदीना में टारगेट करना है ना, पहले हमारे इतने वसाइल नहीं है कि सबको हम सप्लाई सब्सिडी, गाड़ियां लेने के वसाइल हैं सर। कौन सी गाड़ी? ये 26-27 करोड़ रुपए की वो वजीर आला साहब ने मंजूरी दे दी है नई गाड़ियों की। नहीं, उधर जब इमरान खान आया था, सरदार साहब मेरी बात सुने, जब इमरान खान आया था उसने भैंसें बेची, ठीक है, उसने गाड़ियां बेची, बेच के तो फिर क्यों नहीं? खुदा का खौफ करें, हमने उतनी महंगी गाड़ियां नहीं ली, खुदा का खौफ करें, बात काम इन गाड़ियों की हमें जरूरत नहीं है, उनको औने पौने आपने दोस्तों उनकी जरूरत नहीं थी, उनकी किस जरूरत आ गई। अब दोबारा टेंडर हुआ, नई गाड़ियां आएंगी, दिहाड़ी लगेगी, काम इनको करना आता नहीं है। साहब मैं कर रहा हूं, करके चले जाते हैं। बंदे की बात, मेरी बात, आम बंदे की बात कर रहे हैं, आम बंदे को ऐसे हैं। हम मेरी बात सुने ना, तब्दीली ये है, हमने रियासत मदीना में इंसान का जो है ना, वो जो हम कहते थे चौधरी का प्रोटोकॉल खत्म करना है, वो हमने किया। हमने 12-12 हज़ार रुपया दिया कोरोना के दौरान। तुम मुझे बताए हमारे किसी सियासतदान के डेरे से पैसे मिले हो किसी को? हाँ जी, हमारे किसी सियासतदान के डेरे से पैसे मिले हो किसी को? इस मौजूद को आगे लेके चलते हैं। कंटोनमेंट बोर्ड के इसी साल 10 सितंबर के अंदर इलेक्शन हुए जी। पीटीआई ने 6 सीटें जीत ली, मुस्लिम लीग नून ने 2 सीटें जीती, 2 आज़ाद उम्मीदवार थे, लेकिन वो मुस्लिम लीग नून के बागी लोग थे जिन्होंने टिकट ना मिलने की बिना पे आज़ाद हसीये से इलेक्शन लड़ा। बाद में मुस्लिम लीग के दोबारा जम हो गई, 4 सीटें फिर मुस्लिम लीग नून की हो गई, 6 सीटें पीटीआई की हो गई। फिर किसान और अकलीती मेंबर का मामला आया, वहाँ पे भी बड़ी बहस हुई, बड़ी तकरार हुए, लेकिन वहाँ पे भी एक आज़ाद उम्मीदवार जिसकी हमारे मुस्लिम लीग नून ने की, वो बंदा जीत जाता है। और जिनके पास 6 सीटें होती हैं, उनकी टिकट होल्डर खुशी गुज्जर एक वर्कर वो हार जाता है, अकलीती मेंबर आपका जो टिकट होल्डर है वो जीत जाता है। ये गेम होता है। फिर अचानक 1.5 माह का वक्फा डाला जाता है इलेक्शन के अंदर कि यार ये हमारे साथ ड्रामा हो गया है, तो इस ड्रामे को अब हमने सही करना है। किसी तरीके से इलेक्शन को पेंडिंग करते करते 7 दिसंबर को वो इलेक्शन दोबारा होता है, और उसके अंदर पीटीआई का ही टिकट से जीता हुआ कमर अली चीमा साहब बंदा इलेक्शन जीत जाता है। लेकिन उसके मुकाबले में नासिर मेहर साहब जो पीटीआई के होते हैं वो भी इलेक्शन लड़ते हैं। 2 बंदे होते हैं, एक तरफ 8 वोट पड़ते हैं और एक तरफ 4 वोट पड़ते हैं, ठीक है। और इलेक्शन मुस्लिम लीग नून का हमारी याफ्ता बंदा कमर अली चीमा जीत जाता है, ठीक है। ये कौन से नजरियात, ये कौन सी सियासत, ये कौन सी अखलाकियात को आप लोग फरोग देते हैं? सर बिल्कुल सही फरमा रहे हैं सरदार साहब। पहली बात तो ये थी, पहला हमारा इलेक्शन है पब्लिक में,
ٹھیک ہے. اس میں ہم نے محنت کی. لوگ کہتے ہیں مہنگائی ہے, سارے نون لیگ والے یہ کہتے ہیں مہنگائی نے لوگوں کا کمر توڑ دیا, لوگ بڑے ناپسند کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو, لوگ ووٹ نہیں دینے. جی جیتی بلے کے نشان پہ 6 امیدوار جیتے. اس کی کہانی ہم ختم نہیں کریں. آپ کی اسی سوال میں آ جاتے ہیں نا جو ہمارے موجودہ حالات ہیں, اس میں ہم نے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی بھی لوگوں کا اعتماد دیکھیں کہ 6 سیٹیں ہم نے جیتی ہیں, 2 سیٹیں نون لیگ جو کہتی ہے ہمارا قلعہ ہے, یہاں پہ ہمارا جناب قبضہ ہے, یہ پنجاب ہمارا, یہ ہل نہیں رہتے. جی جی الحمدللہ 6 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی, 2 سیٹیں آزاد جیتے, 2 نون لیگ جیتی. جی جی ایسے. اور نون لیگ کا یہ لیول آ گیا ہے ایک وارڈ میں ان کو صرف 2 ووٹ پڑے ہیں, ادھر ہمارے جو ہے گلابپورہ میں صرف 2 ووٹ. وارڈ میں نہیں, وارڈ سر میں بات کر رہا ہوں, وہ کتنے ووٹ ہیں ان کے وہاں پہ. اچھا اس کے علاوہ دیکھیں کاشف فیض یہاں پہ کھڑا تھا, اس نے ہمارے ووٹر سے جا کے یہ ہمارے آزاد چونکہ الیکشن ہو گئے تھے, جو یہاں پر برادری سسٹم بھی آ جاتا ہے, لوگوں کی پوری آتی ہے, اس نے لوگوں نے وعدہ کیا کہ میں جیت کے پی ٹی آئی میں, اس کو جیتنے کے لیے پی ٹی آئی کا نام استعمال کرنا پڑا. صحیح. میں یہ کہتا ہوں کہ الحمدللہ آج پی ٹی آئی بلے کا نشان جیت کی علامت ہے. اب جو موجودہ حالات بنے ہیں اگر اسی میں چلے جائیں, اگر ہمارا قمر چیمہ جو ابھی جو ہم نے باغی ہوا ہے ہم سے, جن کو انہوں نے پیسے دے کے جو ترلا محنت کر کے ہم نے کہا, انہوں نے بولا یار ہمارے خدا کے لیے ہم نے لاہور جا منہ دکھانا ہے, کچھ نہ کچھ کر لیں. وہ شنید ہے کہ لوگ کہتے ہیں 5 کروڑ دیا, وہ میں اس پہ نہیں پڑتا, پیسے چلتے ہیں سیاست میں آپ کو پتہ ہے, لیکن مجھے اس کے نہیں پتا کتنے چڑھے ہیں. انہوں نے اپنا لنگ پردہ بچانے کے لیے اس کو گیم کیا, لیکن اس کی بھی سابقہ ہسٹری دیکھ لیں, 14 ووٹوں سے ہرا ہوا ہے. اس دور میں جب نون لیگ توتی بولتی تھی, پنجاب میں بھی حکومت, وفاق میں بھی گورنمنٹ, پھر بھی یہ 14 ووٹوں سے ہار گیا. بلے کے نشان پہ بے انتہا ووٹ لی اس نے. اب لوگوں کا اپنا اپنا ضمیر ہے, سردار صاحب کیا کوئی ایسا تھا بندہ, جب پربت میں تھے بلے کی ضرورت تھی, اب جب جیت گئے ہیں انہوں نے بولا ہمیں مریم صاحب کا کال آ گئی ہے, حمزہ صاحب نے کال کر لی ہے, وہ ہمارے تارڑ صاحب ہیں وہ ان کے پیچھے پیچھے. اب اس طرح کون ہوتا ہے وہ ہمارے پیچھے نہیں تارڑ صاحب نے بڑی منتیں کی, انہوں نے بولا میں سر آپ کی کالیں کروا رہا ہوں, یہ بھی بات کرنا چاہ رہی ہے, پھر میں اس کا بات کرنا چاہ رہے ہیں, میاں صاحب نے کہا یہ بڑی ضرورت ہے, بڑی ضرورت ہے ہمیں, وہ ترلے منتیں پیسہ پتہ نہیں کیا کچھ کیا. تو سر یہ جو آپ جو بلے سے کرتے ہیں آپ کے جو ٹکٹ ہولڈر ہے میاں طارق صاحب یا وہ جمال ناصر صاحب, ان کے حوالے سے ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ہمیں اتنے کروڑ پہ دو, تو اسی لیے ہم نہیں سر کوئی ایسی بات نہیں, کوئی ایسی بات نہیں تھی, کوئی ایسی بات نہیں, کوئی ایسی بات نہیں. ناصر نے آخری ٹائم پہ کسی بندے کو پیسے بھی دیے ووٹ ڈالنے کے لیے, بہت ساری کہانیاں ہیں یہاں پہ, لیکن ان کہانیوں پہ ہم یقین نہیں رکھتے. ٹھیک ہے, یہ کہانیاں بیانات یہ چلتے رہتے ہیں. ایک بات آپ مانیں گے نہیں جی, غیر اخلاقی بات ہے, فضول بات ہے کہ بندہ جیتے کسی نشان سے اور جا کے چلے. اگر اتنی بہادری یہ مانے کہ یہ پی ٹی آئی کی نلائکی ہے, پی ٹی آئی کی نلائکی گھر کیسے پی ٹی آئی کی نلائکی ہے کہ آپ لوگوں کو اکٹھا نہیں کر سکے, آپ کے نظریات اتنے کمزور ہیں. نہیں گروپ بندی ہے, اتنے کمزور, گروپ بندی آپ کے اندر, آپ اپنے گروپوں کے اندر اتنا انتشار ہے کہ آپ لوگ اکٹھے رہ ہی نہیں سکتے, پریشرائز کرتے ہیں اپنے ورک. نہیں پتا کیا میں بتاتا ہوں, پی ٹی آئی نے آزاد جمہوری کلچر کو رواج دیا ہے, ٹھیک ہے, ہر بندے کو بولنے کے لیے زبان دی ہے. اس سے پہلے کوئی بندہ ایسی ضرورت نہیں کرتا تھا. تحریک انصاف میں آ کے ایک پیپلز پارٹی دور میں دیکھا میں نے, لوگ ورکر بولنا جانتے تھے. دوسری پی ٹی آئی کی ہے جس نے لوگوں کو بولنے کی اجازت دی ہے, وہ زبان دی ہے. اس کا جو ہمیں بات میں اسی کا ہمیں تھوڑا پڑتا ہے. بٹ صاحب یہ جو پلان ہوا, جو گیم ہوئی, جو گیم چینجر کے نام پہ بھی فیس بک پہ مختلف ٹویٹر پہ یہ چل رہے اس وقت, کنٹونمنٹ بورڈ کا گیم چینجر کون ہے, یہ باتیں, تو یہ کیا آپ اس کلچر کو کیا سردار صاحب بات پتہ کیا, میں سیدھی سی بات ہے, ادھر اس بات پہ میرا ذاتی موقف ہے, میری ذاتی رائے. جی ٹھیک ہے. بات یہ ہے, سب سے پہلے بات میں یہ کروں گا نظریاتی. ٹھیک ہے, یہ میں اپنی ذاتی رائے, میری ذاتی مائنڈ یہ ہے کہ جس ٹکٹ پہ آپ نے الیکشن جیتا ہے ادھر ہی کھڑے رہنا چاہیے. اخلاقیات یہی ہیں کہ آپ ایک, میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ایم پی اے اور ایم این اے کے لیے سر جو ہمارے جو لیڈر ہوتے ہیں, خواہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں خواہ وہ نون لیگ کے ہیں, جب ٹکٹیں دیتے ہیں نا سر, وہ ساری چھان بین کرتے ہیں. بڑے یہ بہت بڑے سر فیصلے ہوتے ہیں. آپ ہمارے میری طرف دیکھ لیں, انہوں نے ٹیم, میں نے ورکنگ کی 6 سال ادھر وارڈ میں رہا, پچھلا بھی الیکشن لوز ہوا, اس دفعہ وہ میرا گھر سے کھڑا ہو گیا, اس نے کہا ٹکٹ مجھے دو, محنت کوئی کر. یہ بڑے مشکل فیصلے ہوتے ہیں ایم پی ایم ایل کے, خواہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں خواہ وہ نون لیگ کے ہیں, یہ بڑے مشکل فیصلے ہوتے ہیں.
15 بندے بیٹھے ہوتے ہیں, ایک بندے کو ٹکٹ سردار صاحب دینا ہوتا ہے. یہ ان کے لیے بھی مشکل فیصلے انہوں نے کرنے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے کیے بھی. بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان پی ٹی آئی کے ایم پی اے اور جو ان کی لیڈرشپ ہے ان کی نااہلی ہے, ٹھیک ہے. آپ الیکشن جیتے ہیں, 2 ہمارے, دیکھیں یہ اگر بات کرتے ہیں بلے کی, ٹھیک ہے, میں اپنے لیڈران کی نااہلی نہیں سمجھتا, میں اپنی نااہلی سمجھتا ہوں, ٹھیک ہے جی. اپنے جو لیڈرشپ راہ والی کی ہے, جو ہم ادھر سیاست کرتے ہیں, خواہ یہ بیگ صاحب ہے, خواہ وامق سعید ہے, یہ پی ٹی آئی کے ہیں, نون لیگ کے ہیں, یہ جو سیاست ہے نا سر, یہ دیکھیں نا ہر وارڈ سے یہ کہتے ہیں یہ پی ٹی آئی کا قلعہ ہے, ٹھیک ہے, کہا ٹھیک ہے انہوں نے سیٹیں جیتی, یہ ہماری یہ لوکل نااہلی کی وجہ سے جیتے ہیں. کس طرح ہر وارڈ میں ہمارے 3 لوگ کھڑے تھے سر. صحیح. آپ وہ وارڈ نمبر 3 میں چلے جائیں سر, چاند عرفان چاند صاحب اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی ہے, وہ جیتے ہیں. انہوں نے کتنے ووٹ لیے ہیں؟ میاں ندیم صاحب ہمارے ٹکٹ ہولڈر تھے, انہوں نے سر کتنے لیے ہیں؟ عمران خان شیروانی صاحب نے وہ جو ہے ابرار کھڑا ہوا, بیگ صاحب کھڑے تھے, ان کے دیکھ لیں. میرے وارڈ میں آ جائیں سر. بات یہ ہے سر, یہ الیکشن نہیں جیتے, ٹھیک ہے, یہ تو بس سمجھ لے کہ بس ان کا تکا لگ گیا ہے, ہماری نااہلی کی وجہ سے یہ جیت گئے ہیں. میری بات سن لیں, میری بات تو سن لینا, بات سن لینا, نہیں کیا, مجھے بات کرنے. بیگ صاحب مہربانی آپ کی, مجھے بات کرنے دیں. میں اس بات پہ, اس موقف پہ میرا اپنا موقف ہے, میں پارٹی کا موقف نہیں ہوگا, سیدھی سی بات ہے. جی جی. بات یہ ہے ہم ہارے ہیں, ہاں یہ 6 جیتے ہیں, ٹھیک ہے. ان کے لیڈران کو کیا چاہیے تھا سر؟ اپنا وائس پریزیڈنٹ بناتے, ٹھیک ہے, حق تھا. لوگ کہتے ہیں کوئی 5 کروڑ مانگ رہا تھا, کوئی 3 کروڑ مانگ رہا تھا کہ ٹکٹیں دے دیتے ہیں چیئرمین کی. یہ ہوائی باتیں, میں ان پہ بلیو نہیں کرتا, ٹھیک ہے, میں ان پہ بلیو نہیں کرتا. بات یہ ہے کہ ان کو چاہیے تھا اپنی ٹیم پہ کھیلتے, ٹھیک ہے. ان کے ذاتی اختلافات اتنے ہیں سر, ان کی نااہلی ہے یہ کہ جو ایک دڑا ہے. مثلا ہمارے 4 چوریکا شفیع صاحب اور عرفان چاند بٹ صاحب پہلے ہی ہمارے تھے, ہم 4 ہو گئے. انہوں نے ہمارے گھر آ کے بلال صاحب کو لو, ہمارے بلال فروخ تارڑ سر ہمارے ایم پی اے صاحب کے یہ پاس گئے ہیں کہ خدا را چودھری اصغر وڑائی صاحب نے ڈیل کی ہے, ٹھیک ہے جی, کہ آپ 1 ووٹ ہمیں دے دیں, 1 آپ لے لیں. یہ دیکھیں میرا یہ سیاست ہے, یہ ان کی نااہلی ہے نا. ایک بلال فروخ تارڑ صاحب کی پرسنالٹی ایسی نہیں ہے جس طرح یہ بیان فرما رہے ہیں کہ یار وہ ایسے ایز اے گریٹ پرسنالٹی, گریٹ پولیٹیشین, وہ بڑے ان کے آباء و اجداد سیاستدان ہیں. تو میرے خیال کے مطابق تو پورے پنجاب میں اس کیلیبر کا بلال فروخ تارڑ صاحب کے سٹیٹس کا تو میں کسی کو مانتا ہی نہیں ہوں. وہ تو نائس مین ہے, وہ شریف لوگ ہیں, اچھی سیاست کرنے والے, مثبت سیاست کرنے والے لوگ ہیں. یہ جو کہتے ہیں ان کے گھر, یہ خود ان کے پاس گئے ہیں, انہوں نے کہا 1 آپ لے لیں, 1 ہمیں دے دیں, ٹھیک ہے جی. ایسا ہی ہوا, ایک جو کسان ممبر ہے, ہم نے نون لیگ کا وہ جو کھڑا تھا وہ نون لیگ کا, وہ نون لیگ میں شامل آ گیا. انہوں نے ایک جو کرسچن پہ سیٹ تھی, 1 انہوں نے لے لی. دیکھے اصغر وڑائی صاحب نے, وہ لون صاحب تھے ان کے ساتھ, تو ایک کرسچن صاحب ان کے ساتھ تھے, تو ہمارے پاس 5 ہو گئے, ان کے پاس 7 ہو گئے, ٹھیک ہے. پھر انہوں نے ڈیل کیا آ کے, ٹھیک ہے. قمر چیمہ جو یہ بیگ صاحب فرما رہے ہیں, بات یہ ہے قمر چیمہ کو انہوں نے میرے خیال کے مطابق جو ادھر باہر باتیں چل رہی ہیں کہ انہوں نے تھریڈ کیا ہے, اس کی انسلٹ کی ہے, اس کو بد زبان بولے ہیں یہ, اس وجہ سے وہ پہلے بھی وہ نونی کا, وہ پہلے بھی نونی کا ورکر تھا. میری بات تو سنیں نا, میری بات وہ چلا گیا, وہ چلا گیا, وہ چلا گیا. میری بات کمپلیٹ ہے نا, بات کمپلیٹ. آپ نے کہا تھا میں بولنا نہیں ہے, میں نے بولنا نہیں ہے. آپ آدھا گھنٹے بولے, میں بول رہا ہوں نہیں, آپ نے غلط کیا. بات یہ ہے, میری بات سنیں, قمر علی چیمہ خود بلال صاحب کے پاس گیا, ٹھیک, میری بات سنیں. عمران صاحب یہ 6-7 دن پہلے آپ کو پتہ ہے اصغر وڑائی صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے, سرور انصاری صاحب ادھر ہمارے ادھر صحافی ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, احترام والے ہیں, وہ ان کو وہ ادھر تھے,
ऐसी बात किया ना। उन्होंने कहा जी चीमा साहब ने भी कहा, असगर वड़ाई साहब ने भी कहा जी हम पीटीआई के हैं, हम ऐसे हैं वैसे हैं। हाँ। मेरी बात सुने, आप पहले अपने घर को दुरुस्त करें, पहले अपने घर को दुरुस्त करें। वो अगर जाता है नून लीग में गया है उधर हमजा साहब के पास, ये उनका स्टेटस नहीं है वो फ़ोन करे मरियम साहबा का, तो ना उसका हमजा साहब का। हमारी लीडरशिप इतनी ऐसे नहीं बैठी हुई कि हर बंदे को फ़ोन कर कर बुलाएं। और सार वो गया उसने का ऐलान किया है, आप कोर्ट में जाएं उसके खिलाफ। हम जाएंगे, आप जाएं कोर्ट में, जाएंगे। बात ये है, ये आपकी नाहली है, पहले पहले दिन से आपकी नाहली है, आपके लीडरान को नाहली है, वो नून लीग का बन गया, वो आके हमें वोट देने बन गया। ऐसे लग रहे हैं आपने। आज कल फेसबुक पे आप बड़े एक्टिव हैं इमरान साहब, ठीक है, आपका तो रोजाना इन लोगों के साथ उठना बैठना अपनी लीडरशिप के साथ, जिले क्यादत के साथ, और आप किससे जवाब ले रहे हैं? इनके पास जवाब है ही नहीं। नहीं जवाब है, हमें पता है, पूछते अपनी पार्टी से क्या बना है, ठीक है ना। बात कोई है कि मेरे को पता था मैं नून लीग से नहीं जी सकता, मुख्तर बात यही है। और हमारे दो बंदे खड़े थे, पीटीआई की टिकट लेके जमा करे थे, वाले का निशान से जीत के वापस मुड़ गए। ये भी मुनाफ कर दिया सर, ये कम ज़रूरी है और मैं समझता हूं कमजोर गिरे की बात है। लोग ये अपने बंदे को अपने बाजू पे खेलना चाहिए। आपकी जो यहाँ के एमपीए एमएनए मजेदारी है, ये सब लोग कहते हैं कि उन दोनों अफराद की ना अहली की सर कैसे नाहली है, उन्होंने पब्लिक का वोट मेरी बात सुने, इस इलेक्शन में 70 जैसे किए हैं उन्होंने, मैं आपको 70 जैसे किए हमने, 70 जैसे कहते हैं कि उनकी नाहली है, उनकी जो ना फैसला साजी की जो कुव्वत है ना होने की बिना पे ये ब्लेंडर हुआ है। नहीं मैं बताता हूं, मैं जो पहले बात की है ना, ये रात को ये कहते हैं ना जो बिकते नहीं है ना, जो बिकते नहीं है, जमहूरी आजादी की वजह से हुआ है। जो बिकते अगर नहीं है कब्जे वाला मामला था ना तो कोई ऐसा ना करता। अच्छा, पीटीआई में जमहूरी आजादी है, उस आजादी का नजायज वाला है, ये बात मैं मानता हूं। नहीं ये बात अगर नून लीग में आजादी थी वहां पे एक साहब नहीं है। आपने 6 नून लीग ये जमहूरी आजादी नहीं थी, आपने जीती। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। कमर अली चीमा साहब बेसिकली मुस्लिम लीग नून से थे, ठीक है। इस दफा वो पीटीआई के टिकट पे आए और पिछले वाली उनके मुकाबले जो उम्मीदवार थे सोई साहब, साबर चीमा, साबर अली जट, अगर ये दोनों आपस में इकट्ठे होते तो वहां पर मुकाबला ज्यादा अच्छा होता। ठीक है, अब मैं पूरी बात आगे नहीं करना चाह रहा, जो आपको इशारा दिया आप समझ गए। दूसरा, जो साजिद लोन साहब इस दफा इलेक्शन जीते हैं, वो पिछली दफा किसके साथी थे और कौन थे वो लोग? मुस्लिम लीग नून के लोग थे। नहीं सर ठीक है, ठीक है। टिकट इन्होंने मुस्लिम लीग नून को दी हुई है, ये हमारे पीछे पीछे भी टिकट देने का फिर रहे थे। मेरी बात सुने, अच्छा यार आपके पास पहला इलेक्शन अपनी जिंदगी का, गैर सियासी आदमी है, नहीं गैर सियासी दुकानदार है, उसको सियासत करना नहीं मतलब है इनके एमपी और एमएनए इनकी क़यादत नाअहल है सर। कैसे? अच्छा, ना वार्ड नंबर अपने पे इत्मीनान है, वार्ड नंबर 1 से निशान माता बिल्कुल आपको टिकट देके उसको जितवाया है। वार्ड नंबर 1 से जो मुश्तबा चीमा साहब जीते हैं वो कौन थे? नून लीग के बारे, वो मुस्लिम लीग नून के लोग थे। ठीक है, ठीक है। 3 सीटें सर पीटीआई में तो पिछली में क्यों जीते सर? वो इसका मतलब मैंने पहले कहा ना, मैंने कल पता है आपको ये कहा था जीतने के लिए पहले का निशान जरूरी है। एक रात को ना जो इलेक्शन के लिए पहले का निशान, मैं बताता हूं सर, वेरी सॉरी बेग साहब, इसमें मैं आपके साथ मेरा माइंडसेट, मैं ये चीज पे कायम हूं। मैं मेरी बात सुने, 2 हमारे मेंबरान के पास इनकी क़यादत रात को गई। ठीक है, ठीक है सर, ये मैं मुसद्दका बात बेग साहब कर रहा हूँ, ठीक है। बात ये है, ये गए हैं, उनको लालच दिया, उनके पैसे इन्होंने पैसे आगे रखे हैं, बिग अमाउंट, ठीक है, उन्होंने रिजेक्ट किए हैं। क्यों किए हैं? मुस्लिम लीग नून के टिकट से जीते हैं। साहब मेरी बात सुने, मेरी बात मेरी बात, अगर आप कहते हैं मुकम्मल होने दे, मेरी बात सुने, ये हमारे मेंबरान के पास गए हैं, शेर है मियां नवाज शरीफ साहब, हमारा लीडर शेर है, शेर का निशान है हमारा, ठीक है।
हमारे जो टिकट होल्डर जीते हमारे कैंडिडेट थे, सर, उन्होंने वो आगे कैंडिडेट से हैं। उनको डांटा है कि आपकी जुर्रत कैसे हुई हमारे पास आने की भी, ये पूछने की भी। तो ब्रीफ ठीक है, केस का बात तो ब्रीफ केस में ब्रीफ करे, उन्होंने उनको ये कहा आप हमारे घर जरूर आ गए हैं, चले कोई बात नहीं है। उनको इनकी लीडरशिप को हमारे एक वर्कर ने, एक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वर्कर ने, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के वर्कर के शेर के निशान से जीते हुए बंदों ने इनको डांट के भगा दिया है। हम बिकने वाले नहीं, हम झुकने वाले नहीं, हम मियां नवाज शरीफ के सिपाही हैं। मेरी बात सुनो, आपके पास क्या है? आपके तो बंदे जो सारी नोटी को टूटे दे रहे हैं, कैसी बातें कर रहे हैं? शेर के निशान पे शेर जीते हैं। अल्लाह के बदल से। इमरान साहब एक मिनट जी। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और यहाँ से ही गुफ्तगू का दोबारा सिलसिला शुरू करते हैं। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। जी वेलकम बैक। आज जो मेरे मेहमान हैं आपके सामने दोनों आपस में अच्छे अंदाज से गुफ्तगू कर रहे हैं। तो ये दोनों रावली गुजरांवाला कैंट के दोनों वासी हैं। तो थोड़ी सी बात पीटीआई के, क्योंकि ये नजरियाती कारकुन है, तो फेसबुक पे तो ये बड़ी बड़ी जंग लड़ते हैं। तो हम इनसे पूछते हैं कि जो 3.5 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है, इनके जो MP हैं वो तो एक वाइस चेयरमैन है एक टास्क फोर्स के पंजाब के, और इसके अलावा उनके वालिद भी ज़राअत के एक जिम्मेदारी है उनके पास पंजाब की सतह पे। फिर जो MP हैं MNA मियां तारक साहब, वो भी एक मजबूत उम्मीदवार हैं PTI के। इसके अलावा यहाँ पे भी गुजरांवाला कैंट के अंदर इनकी बड़े बड़े सियासतदान रहते हैं। तो इन्होंने इस इलाके के लिए 3.5 साल में क्या काम किए? 3.5 साल में आप लोगों ने रावली कैंट के अंदर वो कौन से दूध की नहरें बही हैं लोगों के लिए? क्या काम किया एज ए वर्कर आप लोगों ने कि यहाँ के लोगों के मसाइल काबू हुए हों? क्या नई सड़कें बनी हैं? ये कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन में चंद सड़कें खुद ही हैं, बनना शुरू हुई हैं और दरमियान में वहीं पड़ी हुई हैं। गैस के पाइप हमने देखे, सर्वे बने हैं, कभी सेहत कार्ड का सर्वे हो रहा है, कभी एहसास प्रोग्राम का सर्वे हो रहा है। ये इलेक्शन के दिनों में हमने देखे। तो उसके बाद वो सब ख़त्म हो गया। 3.5 सालों में वो कौन सा मंसूबे हैं? एक स्कूल बना हुआ है, उसके अंदर फर्नीचर नहीं आ सका, टीचर नहीं आ सके कि वो स्कूल रनिंग हो सके। वो एक ही स्कूल है खुदा वाली जिसमें डबल शिफ्ट चल रही है, लोग बच्चों के लिए वहाँ पेशाब करने के लिए, बहाना करने के लिए बाथरूम नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल साहब की लीडरशिप वो स्कूल नहीं बना सकी। फाइनल सीवरेज के लिए 70% काम हुआ है, एंड में काम है वो नहीं मुकम्मल करवा सके आप 3.5 साल में। क्या ये पैसे कौम के नहीं है? ये किसके पैसे? सरदार साहब, पहली बात तो ये है कि आपने पूछा रावली में क्या हुआ है। हाँ, हमारे कैंट बोर्ड में ये गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल है जी। बामू साहब जानते हैं, इनके दौर में एक वो बिल्डिंग जो है ना 1.5 करोड़ रुपया विरक साहब ने मंजूर जी सर, वो मंजूर करा कर बस छुट्टी। उसके बाद किसी ने पूछा मुझे नहीं पता कि मजदूरी को जो सा काम करे ना, बात करें मैं उसका जवाब, जो सा काम करेगा तो ये आप सली से बात करें मैं उसका जवाब। जी जी, जो सा काम करे ना हमने कर दिया है। मिडिल स्कूल है, हम जो सा काम करें कहते हैं ये नहीं आपने तो कर दिया एक मंजूर बिरला साहब। जी जी, अच्छा भाई सारे काम बिरला साहब ने करवाए हैं, सारी पाकिस्तान की तरक्की मियां साहब करवा रहे। जो भी हमने वो ऑरेंज लाइन शुरू किया कराची में, कहते हैं मियां साहब कर दिया, कल लाइसेंस चले गए। सुने ना, अगर ये सारा काम किया, सुन लेना, सारा काम मियां साहब फिर महंगाई भी उनके साथ में डाले ना। हम तो कहते हैं उनकी पॉलिसी में इतवा हुए हैं, आगे जी पॉलिसियों की हम इतवा करके वो नहीं मान रहे जो हम डेवलपमेंट कराते हैं। हमने रावली में एलिमेंट्री स्कूल की बिल्डिंग मुकम्मल करवाई है। आज अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर देखें बेहतरीन बिल्डिंग बनी, गुड, अच्छा काम है, बड़ा अच्छा वहाँ पर निजाम चल गया। ये काम हमने इनका था, हमने वो करवाया। एक ये हुआ, दूसरा हमने रावली में चिल्ड्रन हॉस्पिटल के लिए आपको पता है ये गत्ता मिल जगह पे वो ऐलान हो गया। पहले ऐलान ही होते हैं ना, उसके बाद ही काम होते हैं ना। जब बनेगा फिर बात करेंगे। ट्रामा सेंटर दखन वाला वो भी सर हमारे मुंसले की है ना, साथ साथ ये ना रावली की बात नहीं सर रावली जी ठीक है, वो भी ट्रामा सेंटर में काम शुरू हो गया जी। उसके बाद हमारे साथ लाइन पार शर्की रावली कहते हैं जी जी, वो भी रावली है जी। वहाँ पे हमने गैस वहाँ पे डलवा दी है जहाँ पर लोग सोच भी नहीं सकते थे। तकरीबन कितनी करवाई है?
तमाम गलियों में तकरीबन और कितनी है? वहाँ पे जगह मकान है वहाँ पे गैस डलवा वहाँ भी गई है, एडवांस में जहाँ पे सड़क नहीं है, एडवांस में दे दी है जहाँ पर घर नहीं है वहाँ भी डाली है। वहाँ पे इतनी कह दी है वहाँ पे बिल्कुल हाँ, मुस्तकबिल में भी सर घर तो बनने हैं ना गैस घर परेशान ना हो हाँ वहाँ पे गैस एक वो हमारे इधर सड़क का टूटा था रेलवे फाटक में जब से पाकिस्तान बना है तब से वहाँ पर कोई सड़क नहीं बनी जी, जी। यूं ही सड़क क्रॉस करते हैं आपको लगता है वज़ीरिस्तान आ गए हैं जी, जी। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर बेहतरीन रोड बनवाया है लंबा वाली रोड कभी नहीं बना जी जी मिलाद मुसा रोड सारा बेहतरीन बनवाया है ठीक है। श्रीगरी रोड बनवाया है शाहकोट रोड बनवाया है ठीक है बिजली की तारें डलवाई हैं कोई हमारे पास बंदा आया है हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसका काम किया है और हमने कुछ त्योहार नहीं लगवाए कोई ना बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इलाके में काम देख रहे हैं मूली के दौर पे देख रहे हैं मियां तारे के दौर में देख रहे हैं आपको हर जगह बेहतरीन रोड नजर आएंगे बड़ा तरक्की काम नजर आएगा लेकिन कोई इश्तिहार नहीं कोई तफ्सीर नहीं हम तफ्सीर के साथ नहीं करते सरदार सही, साहब सही। हमने इमरान खान कहता है ये पैसे गवर्नमेंट के ठीक है। और अवाम के पैसे अच्छा, हिसाब जो किस बात के हाई स्कूल है बना हुआ उसका 90% से ज्यादा काम बिल्डिंग बनी हुई है तैयार हर चीज और एक जो सीवरेज का मंसूबा था वो भी आखिरी बार बरसा आपको मौका जरूर मिलेगा तो उसके ऊपर फाइनलाइज काम क्यों नहीं हो रहा वो क्या रखा नहीं सर मुझे मैं वैसे बात मुझे इसका मतलब इल्म नहीं है मैं ठीक है। बात वो करूँ जिसका मुझे इल्म है नहीं। सीवरेज के मामले में मुझे ये पता चला है कि यहाँ पर कोई टेक्निकल इशू है वो अपना उसकी वजह से प्रॉब्लम पड़ी है फंडिंग का मसला नहीं है जी। वो DHA में शायद प्रॉब्लम चल रही है उसकी वजह से है ठीक हो ठीक गया है। अच्छा दूसरा एक बड़ा ढोल ढमक्के बजे थे और DCO ने आके इफ्तिताह किया था कि रेलवे लाइन के ऊपर आप पार्क बनाने लगे थे जी जी उसका क्या बना सर वो तो सरदार साहब पार्क में हमने DC साहब आए थे उसका आगाज भी किया था हमने जी जी लेकिन वहाँ पे वो जो हमारे चले नाम नहीं लेना जी, चाहिए जी। मुस्लिम लीग नून के ही जो नहीं, हमारे नाम ले। बड़े नामवर बने हैं नाम ले। ना उन्होंने जाकर भाई ने मेरे ऊपर अपना पर्चा करवाने की कोशिश की थी कि ये जी हम कब्जा कर रहे हैं ठीक हो गया ठीक है। मैं कहा, नाम ले ये क्या बात हुई सर छोड़ दे नाम नहीं लेना ये क्या बात हुई झूठ बोल रहे हैं आप नहीं नहीं सर काशिफ साहब ने जाकर मैं उनको काशिफ हफीज साहब चौधरी काशिफ हफीज को जानता हूँ मैं चौधरी नवाज हफीज साहब को जानता हूँ वो इस तरह का काम नहीं करते सर हमने वो मेरे को खुद मैं आया, मेरे समझ- वाले- ठीक है, उन्होंने अच्छा। बोला जी कि मैं हमने समझते ही उन्होंने बता दिया कि ये वो बात ठीक है ठीक है। पार्क इसके बावजूद हम उस पर वहाँ पर अभी इंशाल्लाह 2-4 दिन में हमारा फंड पड़ा हुआ है शादी पास जोता साहब हैं PHA के डायरेक्टर हैं जो उन पर फंड पड़ा हुआ है इंशाल्लाह थोड़े दिनों में हम वहाँ पर वो शजरकारी कर रहे हैं वहाँ पर जो हम कर सकते हैं ना मतलब जो हमें रेलवे मना कर रहे हैं दीवार नहीं कर सकते आप हाँ। हम वहाँ जंगले लगा के वहाँ पर पौधे लगाएंगे शजरकारी करेंगे जितना हो सकता है लीगली वो कर रहे हैं तो इंशाल्लाह ताला इसको जल्दी हम कंप्लीट करेंगे एक शरीफ फार्म के अंदर एक मिडिल स्कूल है उसकी कभी आपने बिल्डिंग देखी आप लोगों ने जी उसको देखा है वो अब किसी टाइम भी गिर सकती है ठीक है अगर वो गिर जाए उसके अंदर जो गरीब लोगों के बच्चे पढ़ते हैं उसका जिम्मेदार कौन होगा अच्छा सरदार साहब वो बिल्डिंग जो है ना वो पहली बात तो ये कि महकमा एजुकेशन की नहीं है हाँ टेम्परेरी लोगों ने महकमा रेलवे की गोदाम पे अंदर जी बनाया हुआ जैसे है। भी है हमने 12 ये कहा है पब्लिकली वहाँ सरकारी लेवल कोशिश कर रहे हैं हमने हाँ। दरखास्त दी हुई है लेकिन मियाँ तारक साहब ने वहाँ के इंतजामिया को जो लोग हैं उनको कहा है कि मैं पैसे देता हूँ आप शर्की रावली में या कहीं कोई ज़मीन देख लें बिल्डिंग बनवा कर देना मेरी जिम्मेदारी है उसको काम कर रहे हैं ठीक है ना हम काम कर रहे हैं इसके अलावा हमने शर्की रावली में बताना भूल गया हूँ गवर्नमेंट हाई स्कूल के लिए जगह लेकर छोड़ दी है जगह गवर्नमेंट के नाम करवा दी है और इंशाल्लाह ताला जल्दी इस साल के अंदर कोशिश कर रहे हैं वहाँ बिल्डिंग शुरू हो जाए ठीक हो गया ठीक उस स्कूल के लिए हमने कहा कि ज़मीन खरीद लें इंतजामिया को जो लोकल हमारे दोस्त हैं उनको कहा कि ज़मीन खरीदें पैसे हम कर देंगे सही और उसके बाद वो स्कूल जा उस पर काम शुरू होने वाला है जी भाई साहब अच्छा बात ये है बेग साहब मेरे भाई हैं PTA के वर्कर हैं नजरियाती लोग हैं मैं ये समझता हूँ पिछले 10 साल से मैं प्रैक्टिकल सियासत में वाबस्ता हूँ ठीक है सियासत 2008 से शुरू की चौधरी महमूद बशीर विदक साहब ने मुझे सियासत शुरू की सियासी घर तो हमारा है ही अब और हमारे सियासी थे बात यह है सर 2008 में मैं ये आपको दावा करता हूँ बेग साहब को साथ ले मैं साथ हूँ मैं अपनी पहले राह वाली पे आऊँगा फिर अपनी वार्ड पे आऊँगा ठीक है सर प्रैक्टिकल बात होगी बातों में जिस तरह ये बातें करते हैं हम नहीं कर सकते सही 2008 में शेख मुमताज़ हाशमी साहब हमारे MPA थे जी चौधरी महमूद बशीर विदक साहब हमारे MNA थे महकमा एरीगेशन की जगह बंगला जब आप भी छोटे थे हम हमसे सरदार साहब बड़े हैं उधर एरीगेशन की ज़मीन पड़ी हुई थी हमने हमारी यूथ ने हमारे रावाली के वर्कर ने
चौधरी महमूद बशीर विरक साहब को और मुमताज़ हाशमी साहब को कहा ये जगह इधर पड़ी हुई है, आप इधर हमें यहाँ स्कूल बनवा दें या इधर कॉलेज बनवा दें। ठीक है सर। हमने वो एरीगेशन से वो हमारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, हमारे एमपी और हमारे एमएनए ने वो कॉलेज बनाया। जब हमने जनाब ये जगह ट्रांसफ़र विरक साहब ने करवाई, मुमताज़ हाशमी साहब ने करवाई, तो ये उस वक्त काफ लीग थी, ये तो है ही नहीं थे। इन्होंने काफ लीग वाले ये कहते थे ये सारे जो आजकल के चौधरी हैं जिनको पूछने वाला कोई नहीं है, हाँ, जो आजकल पीटीआई के हैं, उन्होंने बेग साहब ये फरमाया, मैं इन कानों से और इन आंखों से इनको देखा, बिलीव करें, उन्होंने कहा ये बनना ही नहीं, उधर कॉलेज बना, आज क्लासेस पढ़ रही हैं। ठीक है। मुमताज़ हाशमी साहब मेरी वार्ड है, वो भी गवर्नमेंट हाई स्कूल, जी जी, उधर नंबर वार्ड। हाँ, आप देख ले जब का वो बना हुआ है, मेरा ख्याल पैदाइश से पहले का वो बना हुआ है सर। ठीक है, हाई स्कूल, उधर भी पैसे हमारी गवर्नमेंट ने करोड़ रुपया लगाया, फिर करोड़ रुपया लगाया, वो भी सारे कमरे उधर जो एक्स्ट्रा बने हैं, उधर जो फिनिशिंग हुई है, वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमपी और एमएनए मियां नवाज शरीफ साहब की क़यादत में वो काम करवाया। ठीक है सर। लड़कियों के हाई स्कूल 2008 की बात कर रहा हूँ, अभी मैं 18 की आनी है, अभी 2 करोड़ रुपया उधर मुमताज़ हाशमी साहब ने लड़कियों के स्कूल लगाया। ठीक है। महकमा एरीगेशन की बेग साहब ज़मीन पड़ी हुई थी, महकमा एनएचए की जीटी रोड पे, जहाँ 4 कनाल जगह थी, बेग साहब उधर ये इस नाचीज़ की इस खादम की ड्यूटी लगी हुई थी उस एनएचए की फाइल को, वो भी 2008 से विरक साहब को और मुमताज़ हाशमी साहब को, ये तो लोग लीज करवाने के चक्करों में थे जो उधर काबज थे बेग साहब, ये तो ज़मीन खा जाने लगे थे उधर से। हमने इनको अपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत को, विरक साहब को, महमूद बशीर विरक साहब को और मुमताज़ हाशमी साहब को लेकर डीसी ऑफिस गए, उधर से वो लीज ख़त्म करवाई, वो बोली ख़त्म करवाई। आज अल्लाह के फजल व करम से 2021 से 2013 से 2018 में अल्लाह के फजल से हमने वो ज़मीन महकमा एजुकेशन के नाम करवाई, उधर स्कूल हमारे दौरे हुकूमत में शुरू हुआ है, बन गया है। मैं वही कह रहा हूँ, उधर वो आपकी नाहली मैं समझता हूँ, मेरी बात गुस्सा न करना, आपने आपकी वो बेग साहब नाहली है, जो काम देखे टन्योर में होना था वो हो गया। आपको भी पता फरीद, ये आप आगे गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल जो मेरे घर के बिल्कुल पास है, मेरी वार्ड में, बेग साहब आप मेरे भाई हैं, मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, आप एक वर्कर हैं, मैं भी एक वर्कर हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। मेरी वार्ड में था, 1905 में वो स्कूल बना है बेग साहब जी, 1905 में। उसके बाद किसी ने उधर काम करवाया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने करवाया। सर मैंने मेरी बात बात ना करूंगा तो फिर बात सुने, मेरी बात तो सुनना। टन्योर का आखिरी टाइम था हमारा, तकरीबन बेग साहब साल रहता था, मैं विरक साहब के साथ जाके हम 10 लोग जाते थे, उनको ये बोलते थे, हमें देखे बच्चे वो आपके भी उतने भतीजे उधर पढ़ते हैं, भाई छोटे पढ़ते हैं, हमारे भी उतने ही हैं। फ़र्क ये है उस वक्त विरक साहब से 1.5 करोड़ रुपए की ग्रांट बेग साहब हमने मंजूर करवाई, हमारा टाइम पीरियड खत्म हो गया, जितना क्रेडिट आपका बनता है उतना ले आप, मैं ये नहीं आपको देता, मैं क्रेडिट नहीं देता, मेरी बात सुने, मैं ये नहीं कहता कि मैं आपकी तरह शोर डालूं, मैं आपको क्रेडिट देता हूँ। हमने किए पैसे मारे थे, ये सेवरेज का 1 अरब, नहीं, अल्लाह की कसम, मैं बाई कार्ड कसम उठाता हूँ, बिलीव करें, ये चौधरी महमूद बशीर विरक साहब ने वो टाइम पीरियड पूरा हो गया था, फिर उन्होंने ना इस दफ़ा उन्होंने बेग साहब 6 माह पहले ये सारे अकाउंट फ्रीज कर दिए थे, टोटल फ्रीज कर दिए थे, फिर उसके बाद पैसे नहीं थे आए। मैं आपको क्रेडिट इसका देता हूँ, ये नहीं मैं चाहता कि आपने उसके ऊपर काम किया, पैसे हमने मंजूर करवाए थे, बुनियाद हमने रख दी थी, आगे आपने चलाया। 1 करोड़ 1 अरब 40 करोड़ की सेवरेज थी। चौधरी महमूद बशीर विरक साहब ने, बेग साहब आपको पता है रावली पानी में डूब जाता है, पता है ना आपको, उस सड़क पे भी इस सड़क पे भी दोनों तरफ में इतना पानी खड़ा हो जाता है। ये जनाब इसका भी हमारी
پارٹی ہماری قیادت نے چودھری محمود بشیر ورک صاحب نے 1 ارب اور 40 کروڑ کا یہ منصوبہ تھا، یہ پاس کروایا. اس پہ جب کام شروع ہوا 70% بیگ صاحب وہ کام شروع ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس میں بھی یہ دیکھیں میری بات سنیں، یہ راہ والی کا کام ہے، یہ ہمارے علاقے کا کام ہے. اس کے اوپر آواز اٹھائیں، اس کے اوپر آپ آواز اٹھائیں. 70% کام ہوا ہے، کوئی اس پہ وامق objection سنگھ نہیں ہے. بٹ اور ورکر آپ کے ساتھ ہوں گے. میں کہتا ہوں سارے ساتھ ہوں ٹھیک گے. ہے، آپ میرے ایم پی اے صاحب کی آئی ڈی کھولیں، بلال فاروق تارڑ صاحب کی 2 منتھ 3 منتھ پہلے کی. ٹھیک ہے، اس میں ایک آپ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں ایز اے پاکستان مسلم لیگ نون ورکر، کیونکہ آپ کی حکومت ہے، آپ اپنی لیڈرشپ کو باور کرائیں. یہ ہمارے اہل علاقہ کا فائدہ ہے. 70% کام کیا ہوا ہے بلا بیگ صاحب. بلال سے انہوں نے کہا جی اس پہ رکھے ہوئے ہم نے پیسے رکھے ہوئے، وہ پیسے رکھے نہیں تھے ہوئے. بلال صاحب نے دیکھیں ہمارا کام ہے اسمبلی میں، کیونکہ ہماری آواز نہیں ہے آواز اٹھانا. بلال صاحب کی آپ فیس بک آئی ڈی کھول لیں، میں آپ کو سینڈ کر دوں گا. وہ جناب ادھر آواز اٹھائی ہے. انہوں نے بہو جی ادھر ایک پیسہ بھی نہیں رکھا ہوا اس کے لیے. وہ دیکھو اتنا بڑا پروجیکٹ ہے، ساری راہ والی کا وہ کام ہے، ہمارے علاقے کا کام ہے. کسی آپ کے کسی بندے نے کسی پی ٹی آئی کے ورکر نے، میں پچھلے جب میں آیا تھا صدر صاحب محسن صاحب کو میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ اپنے لیڈرشپ کو کہیں وہ 70-30% کام ہے بہو جی اس پہ کام کروائیں، اس کو راہ والی کا فائدہ ہے. انہوں نے کوئی بات نہیں سنی، وہ بھی کام ہم نے کروایا. آپ دیکھیں اوور برج بنا ہے. بیگ صاحب میری بات سنیں، ٹھیک ہے، آپ ادھر ادھر دیکھ لیں. ٹوٹل میجر جو کام ہے ہماری لیڈرشپ نے کروائے ہیں. ہم نے یہ کسی پہ احسان نہیں ہے. نہیں، میں 5 سال کی بات کر رہا ہوں. میں 5 سال کی بات کر رہا ہوں. آپ بلیو کریں، آپ کہتے ہیں میں نے ادھر وہ گیس ڈلوائی، آپ میری وارڈ میں آئے، میں آپ کو وزٹ کراتا ہوں. میری بات سنیں نا، میری بات میں اگر میں آن ایئر بیٹھا ہوں، اگر میں سیاست چھوڑ دوں گا، اگر میں جھوٹ بول کے جاؤں گا، جو میں غلط ہوں گا میں اپنے آپ کو غلط کہوں گا، ہاں میں غلط ہوں، میں کہوں گا. میرے میں اتنی قوت ہے، اخلاقی قوت ہے. میں کہوں میری بات یہ ایسے نہیں بات، ایسے نہیں میری بات. پچھلی دفعہ کنٹونمنٹ بورڈ کی 8 کلومیٹر کی پائپ لائن آئی تھی. بیگ صاحب 2 کلومیٹر میں نے اپنی وارڈ میں ڈلوائی تھی، کیونکہ میں ایکٹیو تھا. میں اس سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں، جو سوئے ہوئے ممبر تھے انہوں نے نہیں ڈلوائی، میں نے ڈلوا لی. یہ بھی جو پائپ لائن میری وارڈ میں ڈلی ہے، میں آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں. بات تو سن لیں. یہ بھی پائپ لائن وامق سعید چودھری محمود بشیر ورک صاحب کی وسادت سے یہ پائپ لائن میری منظور پڑی ہوئی تھی. پائپ جو سیوریج وہ ہمارے پاس گئی ہے، گیس میں آپ کے حلقے کی بات نہیں کر رہا، میں میری وارڈ کی بات کر رہا ہوں. میری وارڈ میں وہ پڑی ہوئی تھی، میری وارڈ میں وہ پڑی ہوئی تھی. میری بات سنیں نا پہلے. وہ میری وارڈ میں بیگ صاحب میں نے پاس کروائی فائل، بلیو کریں میرے پاس ریکارڈ ہے. میں آئے اگلے آپ آ جائیں ادھر پروگرام میں، میں آپ کو ریکارڈ دے دوں گا میرے نام. وہ نہیں، ٹائم پورا ہو گیا. میری بات تو سن لینا، میری بات سنیں. وہ پورا ہوگا ٹائم، آپ نے ڈلوا دی، ٹھیک ہے، آپ کو جتنا کریڈٹ آپ کا بنتا ہے آپ لے لیں، ٹھیک ہے. اب الیکشن ہوئے ہیں، میں ہارا ہوا ایک کینڈیڈیٹ تھا پچھلی دفعہ بھی، اس دفعہ بھی میں ہار گیا ہوں. ٹھیک ہے، میں اپنی شکست تسلیم کرتا ہوں. وہ مجھے بھی پتا ہے انہوں نے کس طرح مجھے ہرایا ہے اور میں کس طرح ہارا. ٹھیک ہے، بات اس پہ نہیں ہے، بات ہے کام پہ. سیاست ہے کام کی، سیاست نام ہے کام کا، خدمت کا. آپ کو پتہ ہے ہم تو سیاسی ادنے سے ورکر ہے راہ والی کے، ہم تو گلی گلی پھرتے ہیں. لوگوں کے جو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں، میں بڑی باتیں تو نہیں کر سکتا، نہ کرتا ہوں. تو میں اللہ کے فضل و کرم سے جتنی میری وسادت ہے، میں اب میری حکومت بھی نہیں ہے، یقین کریں. میں اپنے ایم پی اے صاحب بلال صاحب کو ابھی فون کرتا ہوں، ابھی کروا لیں، آدھی بیل پہ فون اٹھائیں گے، فلاں کام ہے سر، فلاں کام ہے سر. ان کے کام ہمارے ذمے ہیں. ہم ورکر لوگ ہیں، ہمیں کام کرنے کا شوق ہے. ابھی بھی میں سی پی او کے پاس، ڈی سی صاحب کے پاس، کمشنر صاحب کے پاس بلال صاحب کو اور محمود بشیر ورک صاحب کو لے کے جاتا ہوں. کیوں لے کے؟ جو فیس بک پہ چڑھاتے نہیں ہیں ہم. کیوں؟ اگر ان کو پتہ چل جائے یہ تو اچھا بندہ ہے، ورکر ہے،
ان جیسے ورکر سارے تو نہیں ہیں، وہ پھر ادھر جا کے کہتے ہیں دیکھو جی تسی نون لیگ دے کام کرتے ہو. بلیو کریں کتنے کام ڈی سی صاحب سے میں نے ریکویسٹ بلال صاحب کو ساتھ لے کے کروایا، ویرک صاحب کو جا کے ساتھ لے کے کروایا. یہ 5 سال آپ کی حکومت ہے، آپ لوگوں کو چاہیے، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو یہ سیوریج کا مسئلہ ہے یہ حل کریں. دیکھیں میری بات سنیں، میں شہباز شریف صاحب جب ادھر آتے تھے نا سر، ہم ان کو کہتے تھے ادھر میڈیکل کالج بنائیں مل والی یہ شوگر مل والی جگہ پہ، ادھر آپ ہمیں چلڈرن ہسپتال بنا دیں. دیکھیں میری بات سنیں، 5 سال گزر گئے، ہم نے بے تحاشا بے سب کوشش کی، ادھر نہیں بن سکا ہم سے نا وہ جو ہے پروجیکٹ نہیں حاصل کر سکے. آپ کی لیڈرشپ نے کیا ہوا اعلان، آپ کی حکومت ہے، اگر آپ نے اس پہ کام نہ کیا، آپ 4 سال میں نہیں کیا، 1 سال آپ کے پاس ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے، میں بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، خدا رہا آپ پی ٹی آئی کے جو لیڈرشپ ہے راہ والی پہ رحم کریں، ادھر کام شروع کروائیں. یہ پھر بننا ہے، باتوں سے یہ کام نہیں ہونے، عملی سیاست کا نہیں. ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا، ابھی تک کچھ نہیں ہے. راہ والی میں میری بات سن، 1 منٹ میں چھوٹے صاحب بات کر کے ختم کرنے لگا ہوں. بات یہ ہے بیگ صاحب کام شوق سے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں ایم پی اے صاحب اور ایم این اے صاحب ہمارے بھی ایک دکھڑ سے ہیں، ایک گجرانوالہ سے ہیں. بلیو کریں ہم ان کو سونے بھی نہیں دیتے. کیوں؟ ہم نے راہ والی میری بات تو سن لینا، میرے ساتھ آپ پریکٹیکل کر رہا تھے. عمران صاحب یہ کام کریں جس طرح ہماری لیڈرشپ نے کام کیا، آپ بھی ایز اے ورکر اپنی لیڈرشپ کے پیچھے جائیں. ہم نے تو بڑے کام کیے، چھوٹے کام تو ہم نے کر کیے. لوگوں کے گھر جا کے کام کیا ہے. اچھا آپ نے بتا دیں، یہ خواب ہی ہم نے دکھایا. عمران صاحب یہ بتائے کہ جو ورکر کی عزت ہونی چاہیے تھی، نظریاتی کارکن، آپ کو انہوں نے ٹکٹ نہیں دیا. خوشی گجر، آپ میری بات بتا رہی، سوری 1 منٹ ٹھہرے ذرا، 1 منٹ معذرت کے ساتھ کرنا تو نہیں ایسے چاہیے. میری ایک بات، میری بات سنیں، کب کیا ورکر ہے؟ نظریاتی ورکر ہیں. خوشی گجر صاحب وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، مجھے بتائیں ان کو کیوں ٹکٹ دیا؟ آپ کو میں نے آپ کی، میں نے میری بات سنیں جی، میں نے آپ کی، میں ایز اے مسلم لیگ نون ورکر، میری پارٹی بھی نہیں ہے، میں نے آپ کی، آپ کے لیے حق کی آواز کے لیے میں نے کہا کہ یہ رائٹ ہے، بیگ صاحب کا رائٹ ہے، اس کو نظریاتی ورکر ہے. باس بات یہ ہے کہ یہ زیادتی ہے، ان لوگوں کو یہ پاور جواب لے لیں. حقیقت بات وہ یہ ہے کہ مجھ سے کمٹمنٹ تھی میرے طارق صاحب کی، جی جی، کہ میں نے آپ کو بھی، مجھے یہ بات کمٹمنٹ دی یار، نہیں 6 بندوں سے جو ہماری جو بات تھی وہ یہ تھی کہ عمران بے کو ہم نے کونسل بنانا ہے. جی جی. اب اس میں ہوتا کیا ہے کہ یہاں پہ جب ہوتی ہے نا نامزدگی کی باری فارم، جو نامزدگی زیادہ وعدہ کر رہا ہے، ایسا کچھ نہیں. میری جو ذمہ داری لگی تھی نا، 5 بندوں سائن کرنے تھے، 5 بندے تھے امیدوار. جی جی. میری ڈیوٹی لگی قمر چیمے کی. اب قمر چیمے کے دل میں پہلے میل تھی، ٹھیک ہے، نون کے ساتھ ڈیل تھی، اس نے میرے فارم سائن نہیں کی تھی، اس وجہ سے مجھے ٹکٹ نہیں بنی. بغیر ٹکٹ یہ سائن کرتا، کیونکہ کیا بات کر رہے ہیں بیگ صاحب، اس کے بعد بیگ صاحب کیا بات کر رہے ہیں، کیا بیگ صاحب میری بات سنیں، میں یہ بات نہیں مان رہا، میری بات سنیں. لیڈرشپ ٹکٹ دے، ٹھیک ہے، عمران بے کو ٹکٹ دے، کسی یہ چلیں، وہ تو 2-3 بھاگ گئے، وہ تو 2-3 آپ نے بکا دیے، آپ نے بکائے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے لیڈرشپ نے بکائے ہیں. تو اب دوسرے سے یار سگنیچر، سر میں کیا رہا ہوں 6 بندے سائن کر دیے، ہمارے اس بندے کے اندر منافقت تھی. یہ بات اسمبلی ہوئی ہے. چلے نہ کریں، یہی بات ہم نے کہی ہے. قمر چیمہ صاحب اچھے بندے ہیں، نائی صاحب میں ذاتی طور پر ان کو جانتے ہیں، میں جانتا ہوں ان کو، خاندان کو بھی جانتا ہوں. نائی صاحب بھی ہیں، بڑے لوگ ہیں، اچھے گھر کے وہ بندے ہیں، اچھے ورکر ہیں وہ. انہوں نے بہت چیپ حرکت کی ہے، میں آپ کے لیڈرشپ کروائی ہے ان سے. آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کی جو لڑائی ہے وہی سیاست ہے. سوشل میڈیا پہ جو سر سوشل میڈیا پبلک کی زبان ہے، کیا کر رہا ہے، پبلک کی زبان بولتے ہیں وہ. یہاں پہ جتنی جس طرح سیاسی کلچر کو آپ لوگوں نے، آپ کے نوجوانوں نے خراب کیا ہے، ان کے اخلاقیات کو، حدود کو، سر کیا خلاف کر رہے ہیں، زبان دی اپنے خلاف. سر ایسے نہ کریں، اب ہم بولتے ہیں بدخلاقی کرتے ہیں، پابندیاں لگائیں گے، کون سی پابندی لگا، ہم نے تو لوگوں کو زبان دی ہے. جی ناظرین، آج جو میرے مہمان تھے وہ محترم عمران بیگ صاحب تھے، جو نظریاتی کارکن تھے اور خیر وہ رہیں گے غالباً.
تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری پرفارمنس اتنی اچھی ہے کہ اگلے الیکشن میں بھی ہم کامیابیوں کی سیڑھیاں چڑھیں گے. تو ان کے ساتھ جو عوام مقصد بٹ صاحب ہیں, جو ایک پہچان ہے راہ علی کی, تو کشمیریوں کی پہچان ہے, تو ان دونوں کی آپ نے بات سنی اور امید ہے آپ کو پسند آئے گی. فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. مجھے دیجیے اجازت اگلے پروگرام تک کے لیے. اللہ حافظ.